کمانڈر طارق منیب، پاکستان کے جنگلات اور جنگلی حیات کے محافظ۔ پاکستان نیوی سے کئی عسکری ریکارڈز قائم کرنے اور اعزازات حاصل کرنے والا ایک جنونی پاکستانی، جن کا مقصد ہے پاکستان اور دنیا بھر میں پاکستانی جنگلی حیات کو متعارف کرانا۔ ہمالیہ کے اونچے ترین پہاڑوں سے لے کر بحرائے عرب تک، پنجاب کے جنگلوں سے لے کر تھر کے صحراؤں تک، کمانڈر طارق نے اپنے مشن کی تکمیل کے لیے ہر مشکل سے ٹکر لی اور کئی دفعہ موت کو بہت قریب سے دیکھا، لیکن ان کا حوصلہ نہیں ٹوٹا۔ کمانڈر طارق کا یہ مشن آج بھی جاری ہے، پاکستانی جنگلوں اور جنگلی حیات پر بے شمار ٹی وی شوز میں شرکت اور کئی چینلز پر ان کی فلم بند کی گئی ڈاکومنٹریز کے نشر ہونے کے بعد کمانڈر طارق حصہ بننے جا رہے ہیں پاکستان کے سب سے منفرد یوتھ ایڈونچر شو کا، جس کا نام ہے مار خور۔ مار خور پاکستانی وائلڈ لائف کا سب سے نایاب اور شاندار جانور، مشکل ترین حالات اور بلند ترین مقامات پہ رہنے والا، خودی اور استقامت کا نشان۔ مار خور اپنے نام کی طرح پاکستان کا سب سے منفرد یوتھ ایڈونچر شو، جس شو میں پاکستان کے نوجوان چیلنج کریں گے خود کو اور آزمائیں گے اپنی ہمت اور حوصلہ۔ مار خور پاکستانی نوجوانوں کے لیے ایک موقع ہے اپنی صلاحیتوں کو آزمانے کا۔ مار خور بہت جلد آپ کی ٹیلی ویژن اسکرین پہ۔